अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन। इस हफ्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। आज से 50 साल पहले हिंदुस्तान से जब लोग सऊदी अरब की तरफ या दुबई, ख़ास तौर पे मिडल ईस्ट की तरफ जब जाते थे तो छोटी छोटी नौकरियों पर जाते थे, तो इसलिए उन्हें मिस्कीन कहा जाता था, क्योंकि उनका तसव्वुर यह था या अरब बाशिंदों का तसव्वुर यह था कि हिंदुस्तान से लोग जो मुतलाशियान रोज़गार है वो एक छोटी छोटी नौकरी के लिए आए हैं, गरीब लोग हैं, उनको नौकरी देनी चाहिए। लेकिन 50-60 सालों के बाद हिंदुस्तान जब तरक्की करा और लोग बड़े बड़े ओहदों पे नौकरी करने के लिए, कोई अकाउंटेंट बन के गया, कोई मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव बन के गया, तो जो छोटे ओहदों से बड़े ओहदों पे जब जाने लगे तो हिंदुस्तान के ताल्लुक़ से भी जो नज़रिया था वो भी बदलने लगा। उसके बाद ये हुआ कि कोरोना वायरस जब से आया है, उसके बाद से अब आप कोरोना वायरस को उसका ज़िम्मेदार ठहराइए या सरकार को ठहराइए या मोविड कह लीजिए, आप जो भी कहना है, उसमें अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान अब फिर 50-60 साल के बाद जो तरक्की करा था उसके बाद फिर से हिंदुस्तान की ताकत जो थी, माशी ताकत जो थी, वो फिर कमज़ोर हो गई है और अब हिंदुस्तान फिर से बीमारी, बेरोज़गारी और भूखमरी के दलदल में डाल दिया गया हिंदुस्तान को। जिसे लोग सुपरमैन कह के बता रहे थे, वो सुपर स्प्रेडर का काम कर दिया। नाकामी के तौर पे उन्होंने पूरे हिंदुस्तान को इन सब 3 हालात में हिंदुस्तान को बुरी तरह ढकेल दिया है। 1990 से पहले भी अगर देखेंगे तो अमेरिका में एक, चूँकि मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि अभी जो सोशल मीडिया के ऊपर या केबल टेलीविज़न के ऊपर या दीगर जो भी सोशल मीडिया से रिलेटेड, चाहे वो ट्विटर हो, व्हाट्सएप हो, इनसे रिलेटेड हुकूमत की एक नई पॉलिसी आई है जिसमें इन सब से हिंदुस्तान की हुकूमत को, मरकज़ी हुकूमत को ख़तरा नज़र आ रहा है। तो उस ख़तरे को रुकाने की खातिर ये बड़े बड़े पाबंदियां ऐसे लगाए जा रहे हैं या नए रूल्स के तहत जो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री में आते थे, इन सब चीज़ों को उन्हें निकाल कर दूसरे मिनिस्ट्री में डाल दिया गया है। तो बहरहाल इन सब की पाबंदी के तौर पे मैं असल नाम लेने के बजाय अब नए नए नामों से आप समझ सकते हैं कि मैं किसके तरफ मेरा इशारा है, तो फिर वहाँ पे मैं आपको आगे बात लेके चलता हूँ, तो आप समझ जाएंगे, मेरी बातचीत से आप समझ सकते हैं इंशाअल्लाह ताला कि किसके लिए मैं ये रेफ़र कर रहा हूँ। तो अगर हम देखेंगे तो 1990s में अमेरिका में एक बहुत बड़ी नाचने गाने वाली थी जिसका नाम था मैडोना। हिंदुस्तान के तनाजुर में अगर मैडोना को समझते हैं तो फिर आप समझ जाएंगे। तो मैं समझता हूँ ये नाम रखा ही काफ़ी रहेगी कि हमें समझने के लिए क़ानूनी शिकंजे से बचना है, और हम ये चीज़ अगर करेंगे तो आप खुद समझ जाएंगे कि ये बात मैडोना किससे मैं मुखातिब कर रहा हूँ। तो बहरहाल ये पाबंदी के दौर में है, तो अब मैडोना नए चीज़ों से अपने आप को कोशिश करेगी। पहले ये कहा गया था कि 90 दिन में एक टारगेट बनाया गया था जिसमें यह हुआ कि 90 दिन में सिर्फ 1 करोड़ 90 लाख लोगों को वैक्सीन दी गई थी, लेकिन अब 25 करोड़ लोगों को वैक्सीन देने की बात आ रही है, और वो भी 40 दिन से कम अरसे में। अगर इसी साल देखेंगे तो 16 जनवरी 2021 को एक टारगेट दिया था कि 3 करोड़ फ्रंटलाइन वर्कर्स को वैक्सीनेशन दिया जाएगा, लेकिन सिर्फ 1 करोड़ 20 लाख लोगों को ही वैक्सीनेशन दिया गया है, जिसमें और 90 लाख लोगों को, 1 करोड़ 20 लाख और जमा 90 लाख लोगों को 1 और 2 दो डोजेस, 2 इंजेक्शन दे दिए गए हैं। तो सिर्फ 90 लाख लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं, 1 करोड़ 20 लाख लोग दूसरे इंजेक्शन की तैयारी में अभी लगे हुए हैं। खैर, मैडोना हो, मैडोना के चमचे हो, जो भी हो, कोई लक्षद्वीप जा रहा है, कोई, क्योंकि लक्षद्वीप में 97% मुसलमान हैं, कोई कश्मीर जा रहा है, वहाँ पे जाके ख़ुद मुख्तारी बताने की कोशिश करेंगे, वहाँ पे 67% मुसलमान हैं। बहरहाल ये हाल तो ऐसा लग रहा है कि हर जगह जहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत है वहाँ पे परेशान करने की एक कोशिश हो रही है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि जहाँ कुछ ज़मीन मुसलमानों की अभी बाकी है, उनके नाम पे हो या उनकी जायदाद हो, वहाँ पर ये लोग फिर से जाके मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर तारीख़ में जाएंगे तो एक ज़माना था जब जागीर एबॉलिशन एक्ट आया, तो कभी लैंड एक्विजिशन एक्ट आया, कभी इनाम एबॉलिशन एक्ट आया, और मुसलमानों की ज़मीनें, जायदादें जो भी थे या बड़े बड़े जो ज़मीनात उनके हुआ करते थे वो हड़प लिए गए, और बाकी जो ज़मीन बची थी वहाँ पे झगड़ा करके कोई SC ST केस डला देता, कोई झगड़ा करके पुलिस केस डाल के मुसलमानों को उलझा के वो ज़मीन निज़ाई बना दी जाती थी।
خیر یہ سب تو زمینوں کی اور اس کی بات ہو رہی ہے، لیکن دوسری اور چیز یہ ہو رہی ہے کہ آج کل اس ہفتے جو نیا واقعہ پیش آیا، بلکہ میں 2 ہفتے پہلے یہ بات کر رہا تھا کہ اب چونکہ 8-10 مہینوں میں جو ہٹلر ناتھ ہے یہاں پہ ان کے ریاست میں الیکشن ہونے والا ہے، تو وہاں پہ پہلے سے ہی اسپیشل سیکیورٹی فورس کے نام سے ایک فورس بنائی گئی ہے جو کبھی کسی کو کوئی بغیر کسی وجہ بتائے، بغیر کسی الزام کے، بغیر کسی اور اطلاع دیے کہ کسی کو بھی اٹھا لینے کا کام کرنے والی ہے۔ تو ایسا ہی ایک قانون بنا ہے وہاں پہ۔ تو اس کو اگر تاریخ کے تناظر میں دیکھیں گے تو ہٹلر نے بھی ایک اپنی فوج ایسی ہی بنائی تھی، تو مگر ہٹلر کی فوج ایسی تھی کہ ہٹلر کچھ لوگوں کو مار دیا تھا، زیادہ لوگوں کو مارا تھا، اور کچھ اس لیے چھوڑا تھا کہ لوگ دیکھ کے بولیں کہ ہاں ہٹلر نے جو کام کیا تھا اسے صحیح قرار دینا پسند کریں گے لوگ، کیونکہ یہ لوگ ہیں ہی ایسے جو آج میڈل ایسٹ میں پوری ہر طریقے سے مسلمانوں کو ہو یا فلسطینیوں کو ہو ان کی ناک میں دم کر کے رکھے ہوئے ہیں۔ خیر ایسا ہی اگر دیکھیں گے تو فی الوقت جو اسپیشل سیکیورٹی فورس کی بات ہے اس سے میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو کوئی زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ آلریڈی مسلمان یو پی میں پریشان ہیں، لیکن موب لنچنگ کو لے کے جتنا مسلمانوں کو ڈرایا جا رہا ہے یا مسلمانوں کے اوپر قہر توڑتے جا رہے ہیں، ویسا ہی یہ اسپیشل سیکیورٹی فورس دلتوں کو اور برہمنوں کو وہاں پہ پریشان کر کے رکھی ہوئی ہے۔ خیر یہ بات اپنی جگہ ہے کہ دلت کس طرح پریشان ہے، مسلمان کس طرح پریشان ہے۔ اب یہ ہے کہ 8-9-10 مہینے کے بعد جو الیکشن ہونے والے ہیں اس میں اگر ہم صحیح طریقے سے اپنی حکمت عملی بناتے ہیں تو ہی ہم یہاں پہ ایک جو خطرناک حکومت ہمارے پہ مسلط ہو گئی ہے اسے بھگانے میں ہم کام کر سکتے ہیں۔ ویسے مسلمانوں کے تعلق سے مسلمانوں کا یہ یقین ہوتا ہے کہ جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہے، تو ہم اللہ کے بھروسے پہ ہماری زندگی گزارتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ لوگ چاہے وہ میڈونا ہو، چاہے ہٹلر ناتھ ہو، یہ اور ان کے چمچے ہو، جو بھی ہوں، کیا کیا کرتے ہیں اور کتنا ظلم ڈھاتے ہیں مظلوموں کے اوپر، یہ آگے وقت ہی بتائے گا۔ اس لیے کہ جب ہٹلر کی بات آئی تھی تو ہٹلر نے اپنے آپ کو گولی مار کر اپنی جان گنوا دی تھی، یا بلکہ اس مایوسی میں تھا اتنے سب لوگوں کو مارنے کے بعد کہ وہ خود اپنی کن پٹی پہ گولی رکھ کے چلا لیا تھا۔ اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ہٹلر نے یہ وصیت بھی کی تھی کسی کے ہاتھ نہیں لگنا میری لاش، تو یہ بھی۔ اور ہٹلر کے ساتھ جو رہتی تھی، آپ چاہے اسے بیوی کہیں گے یا دوست کہیں گے، وہ اسے سائنائڈ دے کر مار دیا گیا تھا۔ خیر جو بھی ہوتا ہے، جو ظالم حکمراں ہوتا ہے اس کا حال یہی ہوتا ہے۔ اگر دیکھیں گے تو جوزف اسٹالن بھی جو تھا، وہ جوزف اسٹالن بھی جب رات تمام پکچر دیکھ کے اپنے دوستوں کے ساتھ جب سونے گیا اور یہ حکم دیا کہ میں جب تک میں دروازہ نہیں کھولوں گا کوئی دروازہ کھول کے اندر نہیں آنا، لیکن دوسرے دن جب دیکھے تو جوزف اسٹالن کی باڈی، بلکہ زندہ تو تھا جوزف اسٹالن لیکن اپنے ہی پیشاب میں پڑا ہوا نظر آیا تھا۔ کوشش تو کی تھی لیکن ان کی حالت خراب تھی، بہرحال ان کی جان چلی گئی۔ تو ایسا ہی کچھ ہوتا ہے جو بھی ظالم حکمراں ہوتا ہے ان کو اگر ہم دیکھیں گے تو، جیسا ہٹلر کے 12 سال کا اقتدار تھا، ایدی امین بھی ایک تھا جو 8 سال ہی اپنی ڈکٹیٹرشپ چلایا تھا، اس کے بعد وہ تقریباً 400 کلو کا ہو کے اس کا انتقال ہوا۔ تو ایسا ہی رہتا ہے کہ جب آپ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں تو آپ ڈکٹیٹر بنتے ہیں، اور دوسروں کی زندگی کو کس طرح پریشان کرنا ہے یا دوسروں کو کس طرح الجھنوں میں رکھنا ہے یہ سوچا جاتا ہے۔ خیر ایک بات جو آئی ہے، اگر مسلمانوں کو جب پریشانی کی بات آئی ہے، لیکن مسلمانوں کو اپنا خود احتساب کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ تلنگانہ میں اس ہفتے ایک کتاب کی رسم اجرائی ہوئی تھی، اس کتاب کے تعلق سے اگر ہم بات کریں گے تو اس کتاب میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ تلخ حقیقت ہے مسلمانوں کی، اس کے اوپر ہر ایک کو کام کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اس کتاب میں جو معلومات فراہم کی گئی تھی اس میں زیادہ تر وہی لوگ ہیں جنہوں نے 12% مسلمانوں کے لیے جو سدھیر کمیشن کی رپورٹ بنائی تھی، اس میں سدھیر بھی ہیں، عامر اللہ خان بھی ہے اور شعبان بخاری بھی ہیں، یہ سب مل کے ہی یہ کتاب بنائے ہیں۔ تو اس کتاب میں جو تلخ حقیقت بتائی گئی ہے مسلمانوں کے، اس میں یہ سوچنے کے لیے لمحہ فکر کافی ہے، اور ہمیں ہر ایک کو اٹھ کے کام کرنے کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ کتاب میں جو بتایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ 20 سے 24 سال کے جو مسلمان ہیں ان لوگوں میں 50% بے روزگار ہیں۔
یہی ایک آنکھیں کھولنے کے لیے بڑی حقیقت ہے جو آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ گورنمنٹ جابز کے ریلیٹڈ یہ بات بتائی گئی ہے کہ 7.5% مسلمان گورنمنٹ جابز ہے، لیکن کون سے گورنمنٹ جابز ہیں یہ بالکل میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ بالکل جو نیچے کے کلاس 4 امپلائیز میں ہمارا حصہ کچھ ہے، اسی لیے 7.5% ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ڈرائیور ہو سکتا ہے کہ پیون ہو اس میں، اس لیے کہ سول سروسز کی جب بات آئیں گی تو اس میں صرف 2% مسلمانوں کا حصہ ہے۔ اگر یہی دیکھیں گے تو اس میں ایک چیز جو اچھی وہ نکلی ہے کہ 2 پیشے ڈاکٹرز کا اور ایڈوکیٹس کے اس میں اگر جائیں گے تو تقریباً 7.5% لوگوں کی حصہ داری ہے ڈاکٹرز اور ایڈوکیٹس کی۔ ایڈوکیٹ سے ریلیٹڈ تو کئی لاء کالجز ہیں جس کی وجہ سے یہ اتنا پرسنٹیج بڑا ہے قانون کا، لیکن جہاں تک ڈاکٹرز کی بات ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے چاہے وہ پیسے ہی لے کے کیوں نہ پڑھے ہوں لوگ یا پیسے ہی دے کے کیوں نہ ایڈمیشن لیے ہوں، لیکن یہاں پہ 2 کالجز جو اقلیتی کالجز ہیں اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے، وہ شادان اور ڈیکن کالج آف میڈیکل سائنسز۔ یہ 2 کالجز سے لوگ زیادہ پڑھ کے ڈاکٹر بنے ہیں، اسی لیے شاید ڈاکٹرز کی تعداد زیادہ ہے۔ لیکن 5 سے 15 سال کی عمر کے مسلمان، کتاب میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 5 سے 15 سال کی عمر کے لڑکے ہیں مسلمان بچے، اس میں 11% ایسے ہیں جو کوئی کسی قسم کی تعلیم حاصل کرنے سے دور ہے۔ تو یہ بالکل الٹریٹ مسلمان ہیں جو آگے چل کے ان کی ایک مسلمانوں کا 11% حصہ یہ اگر نہیں پڑھتا ہے تو یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی افسوس کی بات ہے، یہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ جبکہ یہی اگر ہم دیکھیں گے تو جو 16 سے 20 سال کی عمر کے لوگ ہیں اس میں 50% لوگ ابھی تک ڈراپ آؤٹ ہونے لگے ہیں، بلکہ انٹرمیڈیٹ کے بعد یہ اور بڑھ کے 61% ہو جاتے ہیں جو لوگ یہاں پہ چھوڑے ہیں۔ البتہ کتاب میں ایک بات جو بڑی بات آئی ہے اس میں یہ ہے کہ مسلمانوں سے ریلیٹڈ ہارٹ اور شوگر کے عارضہ بہت زیادہ مسلمانوں میں پایا جاتا ہے۔ ہارٹ کا ہو سکتا ہے کہ ہم بریانی کھا رہے ہیں یا ہم جو مرغن غذا جو کھاتے ہیں اس کی وجہ سے ہارٹ کا پرابلم ہے، اور شوگر کا پرابلم اس لیے ہے کہ شاید ہم ذرا زیادہ کھا رہے ہیں۔ جبکہ مسلمانوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ قرآن شریف میں کہ سورہ نمبر 10 میں اور سورہ نمبر 28 میں یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ نے رات بنائی آرام کے لیے اور دن بنایا کام کے لیے، لیکن ہم ہر کام رات میں کر رہے ہیں اور سونے کے ٹائم پہ ہم پورا کام کرتے ہوئے تقریباً رات گزار دیتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ اسی وجہ سے ہمارے پہ ہارٹ اور شوگر کی بیماریاں، اس کے علاوہ بھی اور بیماریاں ہوں گے لیکن ہارٹ اور شوگر کی زیادہ تر بیماری مسلمانوں میں پائی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر ہم بات کریں گے تو قرآن کی جو بات آئی تو اس میں طب نبوی سے ریلیٹڈ جو بات ہے کہ کلونجی میں ہر بیماری کا علاج موجود ہے، لیکن کلونجی کتنے لوگ کھاتے ہیں؟ ایک چٹکی بھر کلونجی کی بات آتی ہے یا 7 دانوں کی بھی بات آتی ہے۔ خیر وہ جو بھی ہے وہ مفتیوں سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ کتنی کلونجی کھانا چاہیے، لیکن اگر ایک چٹکی اگر آپ کلونجی روز صبح کا معمول بناتے ہیں تو یہ آپ کو بہت زیادہ بیماریوں سے بچاتی ہے۔ اسی سلسلے میں اگر دیکھیں گے تو میتھی کے تعلق سے بھی یہ بتایا گیا ہے کہ میتھی کے فائدے جب قوم کو معلوم ہو جائیں گے تو میتھی سونے کے دام پہ فروخت ہونے لگے گی۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایسی کتنی خوبیاں ہیں جو طب نبوی میں بتائی گئی ہیں یا قرآن شریف میں بتائی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ میں اور اگر طب نبوی کی اگر بات کروں، اگرچہ کہ پڑھنا چاہیے، ہر مسلمان کو پڑھنا چاہیے، طب نبوی ہو یا قرآن شریف ہو، ترجمے سے اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو اور معلوم ہوگا کہ کتنے اہم چیزیں ہمارے پاس یا کتنی بیماریوں کا علاج چٹکلوں کے طور پہ بتایا گیا ہے۔ لیکن یہ بات عام نہیں ہے، عام ہونا چاہیے یہ بات تاکہ ہم بیماریوں سے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ ویسے یہ کہا جاتا ہے کہ کھانے کے ٹائم پہ جب آپ کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو کھانے میں پیٹ کو آپ 3 حصوں میں بانٹ دیجئے، ایک حصہ کھانے کا، ایک حصہ پانی کا، دوسرا حصہ خالی رکھیے آپ۔ لیکن ہم تینوں حصے پورے کھانے سے بھر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر کولڈ ڈرنک پی کے کھانے کو ہضم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، اسی لیے شاید ہم بہت زیادہ بیماریوں میں ہیں۔ طب نبوی میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 76 بیماریاں ایسے ہیں جو صرف آپ کو انجیر، زیتون، کھجور اور کدو سے دور ہوتی ہیں۔ تو یہ چیز بھی اگر ہم اپناتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم صحت مند رہنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔
वैसे सौंठ के मुरब्बे का बात आई है, सना के पत्ते की बात आई है, अनार में जन्नत के पानी का जिक्र है तो जन्नत के पानी के होने की बात आई है। इसके अलावा अगर जनरल वीकनेस अगर कोई महसूस करता है तो वो अंगूर और चुकंदर से अपनी वीकनेस को दूर कर सकता है। ये भी कहा गया है कि अगर आप खाना खाते हैं और खाने से पहले अगर एक चुटकी नमक या नमक अगर आप मुंह में ले लेते हैं तो उससे तकरीबन 40 बीमारियों का इलाज हो सकता है। ये भी बात आई है कि दूध और शहद से आप बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। तिल, खजूर, अखरोट और पनीर अच्छी ग़िज़ा हैं, इन ताल्लुक़ से बताया गया है। खैर कोरोना वायरस के चलते हुए मैं समझता हूँ कि इन सब चीज़ों पे अगर हम अमल करते हैं तो हम शायद कोरोना से बच सकते हैं। कोरोना की बात आई तो कोरोना की बात से मैं एक और बात कह दूँगा कि क्या क़यामत की निशानियों में जो फितने की बात कही थी या क़यामत से पहले जो फितना बर्पा होने की बात आई थी, क्या कोरोना वायरस यही वो फितना है? हो सकता है, मुमकिन है कि वही सी फितने की बात होंगी, इसलिए कि कोरोना वायरस जिस तरह पूरी दुनिया को अपने लपेटे में ले लिया है उससे सारी दुनिया परेशान है। खुद अगर हम हिंदुस्तान की बात करेंगे तो 12 करोड़ हिंदुस्तानी ऐसे हो गए हैं जो आज यौमिया 30 रुपये कमाने के काबिल ही रह गए हैं। बहुत सारे बेरोज़गार हुए, ये औसतन बात हो रही तो 30 रुपये की बात है। जो लोग 150 रुपये कमाते थे रोज़ाना वो 30 रुपये कमाने के ऊपर आ गए हैं। अब ये किस वजह से हुआ है? कोरोना के आते हुए हुकूमत की गलत प्लानिंग की वजह से या गलत स्ट्रैटेजी की वजह से ये बात आई है कि पूरे हिंदुस्तान में बेरोज़गारी, भूखमरी हो रही है। लेकिन इन सब के अलावा जो और एक बात ख़ास तौर पे मुसलमानों के लिए है कि हिंदुस्तान में अगर देखेंगे तो नॉन मुस्लिम अगर ख़ुदकुशी कर रहा है तो मुसलमान तो ख़ुदकुशी चूँकि हराम है ख़ुदकुशी नहीं कर रहा है, लेकिन क़त्ल और गारतगिरी में हम बहुत ज़्यादा मुब्तला हो गए। अगर इसी हफ्ते देखेंगे तो 3 ऐसे क़त्ल के वाक़यात ख़ुद हैदराबाद में आए हैं जिसमें यह कहा गया है क़ातिल और मक़तूल दोनों भी मुसलमान थे। तो क्या हमारी परेशानी को देखकर, हमारे माशी मौक़िफ़ को देखकर हमारे से ये कत्ल करवाया जा रहा है क्या? ये एक ऐसा मसला है जो मुसलमानों को, उलमा हो या सियासी लीडर हो या कम्युनिटी लीडर्स हो, सोशल लीडर्स हों, इनको हर एक को आगे बढ़ना चाहिए। इसलिए कि वैसे भी ये कहा जाता है कि हिंदुस्तान भर में 3 लाख मुसलमान ऐसे हैं जो जेलों में, चाहे वो छोटा केस हो या बड़ा केस हो, उसमें मुब्तला होकर फंसे हुए हैं। तो अब क़त्ल और गारतगिरी से किस तरह हम हमारी कौम को बचा सकते हैं, एक देखना ज़रूरी है। दूसरा बात यह है कि किस तरह हम हमारे लोगों को, हमारे नौजवानों को या बिल्कुल छोटे बच्चों को तालीम से एक लगाने की ज़िम्मेदारी हमारी है, दूसरा रोज़गार से लगाने की। इन 3 चीज़ों के ऊपर अगर हम मिल के काम करते हैं तो ही मैं समझता हूँ कि हमारा एक आगे का मुस्तक़बिल दरख्शां रहेगा। ये 3 चीज़ों के साथ मैं यहाँ पे इस हफ़्ते इंशाअल्लाह ताला यहाँ से आपसे इजाज़त लेता हूँ। आइंदा हफ़्ते इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।